अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग नोवेल गहराइयाँ का नेक्स्ट पार्ट पढ़ने जा रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नोवेल गहराइयाँ जिसे लिखा है उजाला नाज ने। वो मेरे बॉस हैं मिस्टर अरहम और मैं नहीं कैसा भी रिस्पॉन्स दूँ ये आपका मसला नहीं है। आइंदा कॉल में आप नॉट एंड कॉल मी आप नॉट तुम, वो भी इसी के अंदाज में जवाब देती नीचे अपनी चेयर की जानिब आई थी, जबकि अरहम को अब मज़ीद गुस्सा आने लगा था। मेरा मसला ही यही है, मुझे अपने ऑफिस में इस तरह की हरकतें बिल्कुल नहीं पसंद। तो फिर ये वाकई आपका ही मसला है, मेरा इससे कोई कनेक्शन नहीं। और बाय द वे ये आपका ऑफिस नहीं है, यहाँ के ओनर शहरोज़ हमदानी हैं। और इसका जवाब अरहम को हैरानगी की इंतहा पर ले जा चुका था। ये वो क्या कह रही थी? उसे वाकई शहरोज़ के इस अंदाज से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। मगर क्यों? तुम ऐसा नहीं हो अल्फ़ा, तुम कभी भी ऐसी नहीं थी। तुम्हें तो इस तरह की बातें, वो भी काम के वक्त, बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती थी। फिर अब क्या हो गया है तुम्हें? एक सवाल हुआ था जिस पर अल्फ़ा कुछ पल के लिए, हाँ बस कुछ पल के लिए रुक सी गई थी। सॉरी, मैं कुछ समझी नहीं। क्या हम पहले भी मिल चुके हैं? और जाने इन अल्फाज में ऐसा क्या था जिसने सामने खड़े अरहम की ज़बान को ताला लगा दिया था? उसके चेहरे के तासुरात बदले थे। अब वहाँ गुस्सा नहीं था, एक अजीब सी मायूसी थी, दुख था। शायद उसे अल्फाज से हट कर गए थे। और फिर उसने देखा वो बिना कुछ कहे तेज़ी से वहाँ से चली गई, मगर वो अब भी इसी दरवाज़े को ही देख रहा था, खाली नज़रों से। मगर अचानक ही मंज़र बदला था। दरवाज़ा खुला, अरहम हाथ में पेजिस के पिज़्ज़ा के बॉक्सेस लिए अंदर आया था। इट्स लंच टाइम। इस आवाज़ पर उसने हैरानगी से उसे अपने सामने खड़े इस लड़के की जानिब देखा। वाइट टी शर्ट और ब्लैक पैंट पहने, स्टाइलिश ब्राउन बाल बनाए, हल्की बियर्ड और सरमई आंखें में गजब सी चमक लिए वो उसे ही देख रहा था, चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए। सॉरी, मैंने कोई पिज़्ज़ा ऑर्डर नहीं किया। आई नो मैम, मगर ये लंच टाइम है और यकीनन आपको बहुत भूख लग रही होगी, इसलिए मैं पिज़्ज़ा ले आया। सुना है आपको बहुत पसंद है। मुस्कुराकर कहते हुए इसने मेज़ पर इसके सामने पिज़्ज़ा का बॉक्स रखा था। आपको मेरी पसंद नापसंद के बारे में सुनने की कोई ज़रूरत नहीं है मिस्टर अरहम, और वैसे भी मुझे बिल्कुल भी भूख नहीं है, संजीदगी से कहती हुई वो दोबारा अपने ग्राफ की जानिब मुतवज्जा हो गई। ओके, ओह कम ऑन अल्फ़ा, हम 3 घंटे से काम कर रहे हैं और तुमने नाश्ता भी नहीं किया है। इस तरह करोगी तो बीमार हो जाओगी। प्लीज़ कुछ खा लो मेरी खातिर। मासूमाना अंदाज में उसने कहा था। व्हाट डू यू मीन बाय मेरी खातिर? आफ्टर ऑल मैं तुम्हारा सीनियर हूँ और अब तो तुम मुझे दोस्त भी बन चुकी हो, सो अब एक दूसरे का ख्याल रखना और बात मानना भी लाजिम है ना? मुस्कुरा कर उसे देखते हुए कहा था। आप मेरे सिर्फ इस प्रोजेक्ट में, और आप से किसने कहा हम दोस्त हैं? सॉरी टू से मिस्टर अरहम, बट मुझे
وہ اس سے دوستی کرنے میں انٹرسٹ نہیں ہے اور آئندہ کام کے دوران مجھ سے کوئی فضول بات مت کہے۔ اسے سخت جواب دے کر وہ اپنے کام کی جانب متوجہ ہو چکی تھی، جبکہ ارحم منہ بنائے اب پیزا کا ایک پیس اٹھائے اسے کھانے لگا تھا۔ ویسے بھی ناراض ہونے کی کیا ضرورت ہے، یہ کوئی پہلی بار تو نہیں تھا۔ وہ جب بھی اس سے کام سے ہٹ کر کوئی بات کرنے کی کوشش کرتا تھا وہ اسی طرح اس سے ٹکا سا جواب دیتی تھی۔ اسے کسی کا بھی اس طرح فری ہونا بالکل نہیں پسند تھا، اور یہی تو وہ وجہ تھی جو اسے ارحم کے دل کے مزید قریب کر رہی تھی۔ منظر دھندلا گیا، غائب ہو گیا تھا، اور اب الفا نے اپنی نظریں اس دروازے سے ہٹ کر ماربل کی جانب کی تھی۔ باہر کا منظر واضح تھا مگر دماغ اس منظر پر نہیں تھا۔ تم نے ٹھیک کہا ارحم، میں ایسی نہیں تھی، کبھی بھی نہیں تھی، لیکن اب میں ایسی ہو گئی ہوں اور تمہیں یہ قبول کرنا ہوگا ہر حال میں، خود سے کہتے ہوئے اس نے ایک گہری سانس لی تھی۔ واٹ؟ یعنی وہ وہی تھی، وہی جسے ہم تلاش کر رہے تھے؟ ہادی کی حیرت زدہ آواز نے اس کے آس پاس گزرتے کچھ لوگوں کو اس کی جانب متوجہ کیا تھا، جبکہ ارحم نے اس کی حرکت پر اسے گھورا تھا۔ ایسے مت دیکھو یار، میرا حیران ہونا غلط نہیں ہے، خدا کی کرنی دیکھ، جس لڑکی کو ہم اتنے دنوں سے ڈھونڈ رہے تھے قسمت نے اسے خود سامنے لے آئی۔ وہ خوش تھا، جبکہ گاڑی سے فرنٹ سیٹ ٹیک لگائے کھڑا ارحم خاموش۔ یہ تمہاری منہ پر 12 کیوں بج رہے ہیں؟ تمہیں تو اس وقت خوشی سے ناچنا چاہیے اور مجھے ایک اچھی سی ٹریٹ بھی دینی چاہیے۔ اور ہادی اپنی ٹریٹ کیسے چھوڑ سکتا تھا؟ میں خوش تھا ہادی، میں بتا نہیں سکتا اس پل جب میری نظریں اس پر پڑی میں کتنا خوش تھا، مگر میری یہ خوشی اگلے ہی پل ختم ہو گئی۔ کیوں؟ ایسا کیا ہو گیا؟ وہ ٹھیک ہے نا؟ ہادی کو اب فکر ہونے لگی تھی۔ وہ ٹھیک نہیں ہے، وہ بالکل ٹھیک نہیں ہے، بہت بدل گئی ہے ہادی وہ، اس میں کچھ بھی پہلے جیسا نہیں رہا۔ اس کا لہجہ اس کے درد کی وضاحت کر رہا تھا۔ ہادی نے آج سے پہلے اسے کبھی اتنا مایوس نہیں دیکھا تھا۔ ہادی نے آج سے 4 سال پہلے کبھی اتنا مایوس نہیں دیکھا تھا۔ 4 سال کسی کے بدلنے کے لیے بہت ہوتا ہے۔ ارحم، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تمہیں ویسے ہی ملے گی جیسی وہ تھی۔ ہاں، مجھے لگا وہ مجھے ویسے ہی ملے گی، ویسے ہی غصیلی، ویسے ہی اپنی ترکیب پر جھگڑ کر جانے والی، ویسے ہی سب کو ان کی حد دکھانے والی، لیکن اب ایسا کچھ نہیں رہا۔ وہ حد نہیں دکھاتی، اب وہ غصہ نہیں کرتی، اب وہ مسکراتی ہے۔ ہادی شہروز کی نگاہوں پر مسکراتی ہے، اس کی باتوں پر مسکراتی ہے، اس کے فلرٹی انداز پر خوش ہوتی رہتی ہے، اور مجھ سے سب کچھ برداشت نہیں ہوتا۔ اسے اب پھر غصہ آنے لگا تھا شہروز کی آنکھوں میں اور الفا کی مسکراہٹ یاد کر کے۔ ہو سکتا ہے اسے شہروز پسند ہو۔ امپاسبل، یہ ناممکن ہے۔ فوراً انکار ہوا تھا۔ کیوں ناممکن ہے؟ کیونکہ میں نے اس کی آنکھ دیکھی ہے۔ وہ جب شہروز کو دیکھ کر مسکراتی ہے تو اس کی آنکھ میں ایک عجیب سی چمک ہوتی ہے، لیکن یہ محبت کی نہیں، محبت تو کہیں نہیں ہے، یہ کچھ اور ہے۔ کچھ اور کیا؟ ہادی ابھی بھی تک گفتگو کنفیوز ہونے لگا تھا۔ میں نہیں جانتا، وہ دونوں ہاتھ اپنے چہرے پر رکھتے ہوئے اس سے کہہ رہا تھا۔ اس وقت اس کا دماغ کچھ بھی سوچنے سمجھنے سے قاصر تھا۔
तुम इससे बात करके देखो, हो सकता है वो कुछ बताए। हादी ने एक हल पेश किया था। बात करने की कोशिश की थी मैंने, फिर इसने मुझे पहचानने से इनकार कर दिया। व्हाट? अरहम के अल्फाज तो हादी को एक बार फिर हैरान कर गए थे। तुम ये कह रहे हो कि जिस लड़की को 4 साल तक तुम एक सेकंड के लिए नहीं भूले, जिसकी तलाश में तुम यहाँ तक आ गए, वो तुम्हें भूल चुकी है, तुम्हें पहचानती भी नहीं? आई कैंट बिलीव दिस। हादी का तो बस नहीं चल रहा था कि अपने बाल नोच ले। जाहिर है जिस लड़की की खातिर इसने अपने नीले और हरे नोट वाजे किए, इसकी तो याददाश्त गायब थी। मैंने कहा कि इसने मुझे पहचानने से इनकार किया है, ये नहीं कि वो मुझे पहचानती नहीं। अरहम के अल्फाज पर हादी एक बार फिर कंफ्यूज हुआ था। क्या मतलब? मतलब ये कि इसने मुझे पहचानने से इनकार किया है हादी, मगर वो मुझे पहचानती भी है और इससे सब याद भी है। और ये तुम इतने यकीन से कैसे कह सकते हो? हादी की जानिब से सवाल हुआ था, जिस पर अरहम ने होठों पर पहली बार मुस्कुराहट आई थी। तुम्हें क्या लगता है जिन आँखों को मैं 4 साल तक अपनी निगाहों में बसाता रहा हूँ, क्या उन्हें पढ़ नहीं सकता? और अरहम के सवाल ने हादी को समझा दिया था। हालात कुछ और थे, बात कुछ और थी और ज़ाहिर कुछ और है। इसकी आँख बहुत गहराइयाँ हैं हादी, वो इतनी गहराई में कि इनकार अज़ जानने के लिए इनकी गहराइयों में जाना होगा, और मैं इन आँखों की गहराइयों में जाने के लिए तैयार हूँ, चाहे इसकी ज़बान मुझे कितना ही रोकने की कोशिश करे, क्यों ना करे। मैं इन गहराइयों में पीछे हर राज को जानना चाहूँगा, हर हाल में। अरहम के अल्फाज और इसका लहजा बेहद पेचीदा था, जिसने हादी को समझा दिया था कि अब वापसी का कोई रास्ता नहीं बचा। अब एक नया दौर शुरू होने वाला था और देखना ये कि ये दौर दोनों का कहाँ तक ले जाता है। वो इस वक्त अपने फ्लैट में बैठी थी। वह देख रही थी जब मोबाइल पर आने वाले कॉल ने इसकी तवज्जो ली थी। हेलो, एक अनजान नंबर था। मैंने डिस्टर्ब तो नहीं किया आपको? लेकिन ये आवाज़ उसके लिए अनजान न थी। खैरियत है सर? आपने इस टाइम कॉल की? वॉल क्लॉक की जानिब देखा जो रात के 10 बजा रहे थे। कितनी बार कहा है आपसे कि मुझे शहरोज़ कहा करें। आई एम नॉट योर बॉस। ओके शहरोज़। इस टाइम कॉल करने की कोई ख़ास वजह? अपना सवाल दोहराया था। कुछ नहीं, बस आपकी याद आई तो सोचा आपकी आवाज़ ही सुन ली जाए। रोमानी अंदाज था और अल्फा ने एक गहरी सांस ली थी। ऑफ कोर्स, ये तो होना ही था। मुझे नहीं लगता कि ये किसी को भी याद करने का मुनासिब वक्त है मिस्टर शहरोज़, और जहाँ तक बात मेरी आवाज़ की है, वो आपने सुन ली है। अब बाय। और इसी के साथ कॉल काट दी गई थी, जबकि दूसरी जानिब मौजूद शहरोज़ हैरान रह गया था। ये पहली बार था जब किसी लड़की ने इसकी कॉल काटी थी। बहुत नखरे हैं अभी। चलो फिर तुम्हें तुम्हारे ही अंदाज से डील करना होगा अब। अल्फा मैडम। अपना मोबाइल बेड पर रखते हुए इसने अपनी गाड़ी आगे बढ़ाई थी। जब इसे अपने दोस्तों से भी तो मिलना ही था।
وہ اس وقت اپنے آفس میں بیٹھی مسلسل ایک فائل پر پینسل چلا رہی تھی۔ اس کی مکمل توجہ اس کی جانب تھی، جبکہ سامنے بیٹھے ارحم کی مکمل توجہ اس پر تھی۔ یہ دیکھیں، میرے خیال سے اگر اسے تھوڑا سا پلٹ کر کے دیکھیں تو یہ زیادہ خوبصورت لگ رہا ہے۔ کچھ دیر بعد اس نے فائل میں ایک جگہ پنسل سے اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا، جبکہ ارحم کی جانب سے کوئی جواب نہیں آیا۔ وہ بس ایک ٹک اسے دیکھے جا رہا تھا۔ باس کوئی جواب نہیں آیا تھا۔ ہیلو، اپنا ہاتھ اس کے چہرے کے سامنے لہرایا، جس پر ارحم ہوش میں آ گیا تھا۔ کہاں گم ہیں آپ؟ کچھ نہیں۔ کیا کہا تم نے؟ اس نے جیسے اس کی کوئی بات سنی ہی نہیں تھی۔ میں نے کچھ سیمپل بنائے ہیں۔ میں اس پارٹ کو پلٹ کرنا چاہ رہی ہوں۔ دیکھیں، وہ اب دوبارہ فائل کی جانب متوجہ ہو گئی تھی۔ یہ تو بہت اچھا ہے، ہمارے پچھلے ڈیزائن سے بہت مختلف ہے یہ۔ گڈ، ویری۔ اسے واقعی الفا کا بنایا گیا فگر بے حد پسند آیا تھا۔ ہمارے پاس 4 دن رہ گئے ہیں، جن میں سے ایک سنڈے ہے۔ اس طرح صرف 3 دن ہیں میرے پاس۔ آج کل اور منٹ اگر ہم مل کر دیر تک اس پر کام کریں تو ہم اسے آرام سے ریڈی کر لیں گے۔ الفا نے اندازہ لگایا تھا۔ 3 نہیں ہیں، 2، صرف 2 دن ہیں ہمارے پاس۔ کیا مطلب؟ 2 کیسے؟ ارحم کی بات پر وہ پریشان ہوئی تھی۔ اتنی جلدی وہ یہ سب کیسے کر سکتی تھی؟ منڈے کو ہمیں ان پر پریزنٹیشن دینی ہے، اس لیے صرف آج اور کل کا دن ہی ہمارے پاس ہے۔ ہمیں ہر حال میں کل رات تک اسے کمپلیٹ کرنا ہوگا تاکہ ہم سنڈے کو اس پر نظر ثانی کر سکیں۔ لیکن اگر میں پوری رات بھی کام کروں تو اتنی جلدی سب ریڈی نہیں کر سکتی۔ لیکن اگر ہم دونوں پوری رات جاگیں تو یہ ممکن ہے۔ اس لیے ڈونٹ وری، ہم جتنی بھی محنت کرنی پڑے ہم کر لیں گے، لیکن یہ پروجیکٹ اپنے ہاتھ سے نہیں جانے دیں گے۔ ارحم نے مسکرا کر کہا تھا، جبکہ الفا نے گہری سانس لی۔ یہ واقعی اس کی سوچ سے زیادہ مشکل تھا، ارحم کے ساتھ اکیلے کام کرنا، اور وہ بھی پوری رات۔ اوکے، پھر ہم ابھی سے کام شروع کرتے ہیں۔ اسی کے ساتھ وہ اپنی چیزوں سے کٹری ہو کر سامنے لگے بورڈ کی جانب بڑھی تھی، جبکہ اب ارحم بھی کام کی جانب متوجہ ہو چکا تھا۔ آپ اگر ہمدانی مینشن کی جانب آئیں تو یہاں عامر ہمدانی اپنے اسٹڈی روم میں بیٹھے لیپ ٹاپ کی جانب متوجہ تھے۔ شاید ضروری کام کر رہے تھے۔ اسی وقت دروازہ کھلا اور شہلا ہمدانی ہاتھ میں کافی کا کپ لیے ان کی جانب آئی تھیں۔ آپ کی کافی، میز پر کافی رکھتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، ان کی جانب دیکھے بنا کہا تھا۔ اتنی توجہ سے کس کام میں مصروف ہیں آپ؟ ارحم نے آج ایک نیو پروجیکٹ کے بارے میں بتایا تھا، جس کے لیے انہیں نئے ڈیزائنر ہائر کی ہے۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ آخر ہمارے پچھلے ڈیزائنر میں کیا خرابی تھی جو انہیں ریجیکٹ کیا گیا۔ اف، عامر، آپ نے اس سب شہروز کے حوالے کر ہی دیا ہے تو اس بزنس کی سب پریشانیوں کو بھی اس کے حوالے کر دیں۔ اس طرح گھر بیٹھ کر کبھی اپنے یہی سب کرنا ہے تو کیا فائدہ آفس چھوڑنے کا؟ بات تو شہلا ہمدانی کی بھی ٹھیک
ही थी। तुम ठीक कह रही हो, मगर मेरे लिए ये हैरान कुन बात है कि किसी ने हमारे डिज़ाइन रिजेक्ट किए हैं। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। कॉफ़ी का सिप लिया था। हो सकता है उन्हें वाकई वो पसंद ना आए हों, और वैसे कभी हर कोई कुछ नया और अनोखा चाहता है। आप ये सब शहरोज़ पर छोड़ दें, वो इस प्रोजेक्ट को हमारे हाथ से जाने नहीं देगा। मुझे उम्मीद है कि ऐसा ही होगा, मगर अगर ऐसा ना हुआ तो हमें बहुत बड़ा नुकसान फेस करना होगा। आप परेशान मत हो, सब ठीक हो जाएगा। शैला हमदानी ने मुस्कुराकर तसल्ली दी थी। जिस पर मुस्कुराए तो वो भी थे, मगर जाने क्यों दिल अब भी मुतमईन नहीं हुआ था। हमदानी इंटरप्राइजेस में इस वक्त तक तकरीबा पूरा स्टाफ जा चुका था। ऑफिस के टॉप फ्लोर में अल्फ़ा के ऑफिस के जानिब आओ तो यहाँ अल्फ़ा और अरहम अपनी प्रेजेंटेशन की तैयारी में बेहद मशरूफ़ दिखाई दे रहे थे, जबकि वहाँ से कुछ रूम्स आगे शहरोज़ के ऑफिस में आओ तो मंजर कुछ अलग था। कुर्सी से टेक लगाए झूलते हुए होठों पर एक पुरस्रास मुस्कुराहट लिए वो वॉल क्लॉक की जानिब देख रहा था, जिसे वक्त गुजरने का इंतज़ार हो। कुछ देर बाद ही दरवाजे पर होने वाली दस्तक पर वो सीधा हुआ। कम इन, संजीदगी से जवाब दिया गया, और फिर एक दरमियानी उम्र का लड़का हाथ में कुछ बॉक्सेस पकड़े अंदर की जानिब आया था। बॉस, आपका डिनर, इसने सामने बॉक्सेस रखते हुए इसने संजीदगी से कहा था। गुड, अब आप मिस अल्फ़ा और मिस्टर अरहम को बुलाएं। ओके, वो कहकर ऑफिस से बाहर निकला, और अब वो फाइल अल्फ़ा के ऑफिस के सामने खड़ा दस्तक दे रहा था। कम इन, अल्फ़ा की आवाज़ पर दोनों अंदर दाखिल हुए। पूरा ऑफिस पेपर्स से भरा हुआ था। मेज़ पर मुख्तलिफ फाइल्स और सामने लगे बोर्ड पर एक ग्राफ जो कि तकरीबन मुकम्मल लगा था। आप दोनों को बॉस ने बुलाया है। अल्फ़ा और अरहम की सवालिया नज़रें खुद पर महसूस करते हुए उसने कहा। ओके, आई एम कमिंग, अपनी फाइल बंद करते हुए अरहम ने कहा था। उसे ज़रूर एपेटिस चाहिए होगी। मैंने कहा था मॉर्निंग में दूंगी। अल्फ़ा भी अब अपना सामान समेट कर खड़ी हुई थी। देखते हैं। और इसी के साथ वो दोनों ऑफिस से बाहर निकल गए। उसने मौजूद वाउसफेट के दरमियान रखी मेज़ पर डिनर लगा दिया था, और ये वाकई पहली बार था जब उसने खुद किसी के लिए डिनर लगाया था। मुस्कुराकर अपनी कार्रवाई को देख रहा था जब दरवाजे पर दस्तक हुई। कम इन, और आगे अरहम और उसके पीछे अल्फ़ा ऑफिस में दाखिल हुए थे। अरहम की निगाह में से होती हुई मेज़ पर रखे डिनर की जानिब गई थी, जबकि अल्फ़ा भी कुछ हैरान थी। आपने बुलाया शहरोज़, उसके नाम लेने पर अरहम ने हैरानगी से उसकी जानिब देखा। अरहम इसके लिए बॉस था, तो फिर सिर्फ शहरोज़ क्यों था? जबकि अल्फ़ा इसकी निगाहों की तपिश को इग्नोर करती शहरोज़ की जानिब देख रही थी, जो इस वक्त अपना नाम लिए जाने पर बेहद खुश नज़र आ रहा था। आप सुबह से इस प्रोजेक्ट पर काम
کام کر رہی ہیں الفا، اور پھر میں نے دیکھا کہ اس کام کے دوران آپ نے اپنا ڈنر بھی نہیں کیا، اس لیے میں نے ہمارے ڈنر منگوایا ہے، آئیں ساتھ بیٹھ کر ڈنر کرتے ہیں۔ اسے سنگل صوفے کی جانب بیٹھنے کا اشارہ کیا تھا۔ اوہ الفا، کتنی محنت ہو رہی ہے تم پر۔ یہ سوچ نے الفا کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھیر دی تھی جو کہ ارحم کی نگاہوں سے چھپ نہیں سکی تھی۔ وہ اب شہروز کی بتائی ہوئی جگہ پر بیٹھ گئی، جبکہ شہروز اس کے ساتھ رکھے صوفے پر بیٹھ گیا، اور ان سب میں ایک بیچارہ ارحم ہی تھا جو کہ مکمل اگنور ہو چکا تھا۔ ارے برو بیٹھے نا، میں نے آپ کے لیے بھی ڈنر منگوایا ہے۔ اس کا دل تو الفا کے ساتھ اکیلے ڈنر کرنے کا چاہ رکھتا تھا، لیکن کیا کرے، مجبوری تھی۔ تھینکس۔ ارحم الفا کے بالکل سامنے بیٹھ چکا تھا۔ اس کا دل تو الفا کو یہاں سے لے جانے کو چاہ رہا تھا، مگر کیا کرے، مجبوری ہے۔ میں اپنے ہاتھوں سے آپ کی پلیٹ بنانا چاہتا ہوں۔ الفا کی پلیٹ اٹھاتے ہی شہروز نے کہا تھا، جس پر ارحم تو مزید جل رہا تھا، جبکہ الفا میڈم یہ ڈرامائی اختفاء کرنے کے موڈ میں نہیں تھی۔ یہ لو پلیٹ، اس کے سامنے کرتے ہوئے شہروز نے دلکش مسکراہٹ لیے کہا، آپ کو کیسے معلوم ہے کہ مجھے چائنیز پسند ہے؟ اور الفا کی معصومانہ آواز پر لکس مسکراہٹ سے کہے گئے ان الفاظ پر جہاں ارحم جلنے کے بعد بھون چکا تھا، وہاں شہروز ہواؤں میں اڑنے لگا تھا۔ جیسے آپ کو پسند کر لیا، ویسے ہی آپ کی پسند کو بھی جان لیا، اور بس اب ارحم کی برداشت ختم ہو چکی تھی۔ چلیں، ہمیں بہت کام کرنا ہے۔ فوراً کھڑے ہوتے ہوئے صالحہ شعلہ برساتی آنکھوں سے الفا کو دیکھتے ہوئے کہا، پہلے ڈنر تو کر لینے دیجیے بھائی، کام تو پوری رات ہی چلتا رہے گا۔ شہروز کو ارحم کا رویہ بالکل اچھا نہیں لگا تھا۔ ہمارے پاس ڈنر کا ٹائم نہیں ہے، چلیں۔ مس الفا اس کی جانب سے نظر ہٹائے بنا کہا، آپ جائیں، میں تھوڑی دیر میں آتی ہوں۔ اور یہ الفا ہی جانتی تھی کہ کس کا اتنے دل کے ساتھ اس نے کیا الفاظ ارحم سے کہے تھے، جبکہ ارحم اب اپنے چیزیں وہاں سے جا چکا تھا۔ تھوڑا سا کھا لیا پہلے الفا، میں آپ کو خالی پیٹ اتنی محنت نہیں کرنے دوں گا۔ ارحم کے جاتے ہی شہروز نے اپنی فکرمندی الفا پر جھاڑی تھی، جبکہ الفا نے سر ہلاتے پہلا بائٹ لیا۔ آفس میں آتے ہی جو پہلا کام ارحم نے کیا وہ سامنے رکھی میز کو لات مارنے کا تھا۔ اسے اپنا خون کھولتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ الفا کو شہروز کے ساتھ دیکھنا، وہ بھی اتنا بے تکلف، یہ اس کے لیے بہت ہی مشکل تھا، اور اس نے اسے منع کیسے کیا، اور اب وہ اس کے ساتھ بیٹھ کر ڈنر کر رہی ہے۔ وہ الفا کے انتظار میں دائیں بائیں چکر لگا رہا تھا، اور اس کا اندر اپنا یہ بے تحاشا غصہ الفا پر نکالنے کا تھا۔ شہروز کے آفس سے نکلتے ہی اس نے ایک گہری سانس لی تھی۔ ارحم کی آنکھ میں جو غصہ اس نے کچھ دیر پہلے دیکھا تھا، یہ پہلی بار تھا، اور اب وہ جانتی تھی کہ اسے ارحم کے غصے کو فیس کرنا پڑے گا، لیکن کچھ بھی ہو جائے وہ ارحم کو کچھ بھی
کچھ بھی بگاڑنے نہیں دے سکتی۔ اسے ارحم کو اپنے راستے سے ہٹانا تھا، چاہے اس کے لیے اسے کچھ بھی کیوں نہ کرنا پڑے۔ تو فرینڈس، آج تک کے لیے ناول یہیں، باقی کا ناول انشاءاللہ تعالی ہم لوگ کل پڑھیں گے۔ ناول اچھا لگ رہا ہو تو لائک، سبسکرائب اور کمنٹ ضرور کریں۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔